अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मरियम ज़ीशान। आप देख रहे हैं प्रोग्राम थिंक टैंक। मेरे साथ मौजूद हैं याज़मीर साहब, सलमान गनी साहब, डॉक्टर हसन अस्करी साहब और रशीद साफ़ी साहब। नाज़रीन, सियासी लड़ाई सूबों से होती हुई अब विफाक का रास्ता ले रही है। खान साहब एक के बाद एक सरप्राइज देने की तैयारी कर रहे हैं। खबरें ये आ रही हैं कि MQM के तेवर देखते हुए सदर मुमलिकत वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को एतमाद का वोट लेने का कह सकते हैं। उधर MQM राबता कमेटी का हंगामी इजलास भी हो रहा है, जिसमें वजारतों से मुस्ताफ़ी होने पर भी गौर किया जा रहा है। अब खान साहब MQM की हिकमत अमली का इंतजार कर रहे हैं, उस पर हतमी फैसला किया जाएगा कि एतमाद के वोट लेने का कहना है या नहीं कहना। ऐसे में हम देख रहे हैं कि आसिफ अली जरदारी ने लाहौर में एक बार फिर डेरे लगा लिए हैं, लेकिन नवाज शरीफ वतन वापस आने को तैयार नहीं। तो सवाल हमारा ये होगा, क्या मुल्क में आम इंतखाबात की फ़ज़ा बनती नज़र आ रही है? क्या वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ एतमाद का वोट ले सकेंगे? और जरदारी साहब का आना क्या जाहिर करता है? 9 महीनों में नून लीग की साख अच्छी खासी मुतासिर हुई है, लेकिन फिर भी कायद वापस आने को तैयार नहीं है वतन। इसकी क्या वजह? इन तमाम सवालों के जवाब आज मैं अपने पैनल से जानूंगी, लेकिन उससे पहले अयाज साहब, खान साहब तो हैरान पर हैरान कर रहे हैं। वो जो कहते थे कि खान साहब को सियासत नहीं आती, उन्होंने गलत साबित कर दिया, लेकिन तकिया वो कर रहे हैं MQM पर। क्या एतमाद के वोट की कार्रवाई होगी? वज़ीर आज़म अपनी कुर्सी बचा सकेंगे या आम इंतखाबात होते आपको नज़र आ रहे हैं? कोई फ़ज़ा बनती नज़र आ रही है? मेरा ख्याल इशू जो है थोड़ा सा हटके है। ये एक तो सियासी लड़ाई नहीं है, ये मुल्क की बका का सवाल है, मुल्क के मुस्तकबिल का सवाल है कि आपने करना क्या है इस मुल्क के साथ। बिछाड़ जो आपने कर दी है 7-8 माह में, इसे आपने जारी रखना है या कोई दूसरा रास्ता भी आपने अपनाना है। जो आप कह रही हैं कि इलेक्शन की फ़ज़ा बन रही है, इलेक्शन की फ़ज़ा की बात नहीं है, इलेक्शन की ज़रूरत है या नहीं है। आपके पास मुतबाद आगे जाना है तो आपको अवाम के पास जाना होगा। इलेक्शन का मतलब होता है कि आप अवाम की राय जानने जा रहे हैं। लेकिन यहाँ पे दो चीज़ें और हैं इसको जो बैलेंस कर रही हैं। एक जो है आपकी ज़िद है। ज़िद ये है कि ये जो इमरान खान है इसको रोकना है, इसको कंटेन करना है, इसको इसके गिर्द जो है ऑब्स्टिकल्स लगाने हैं। और दूसरी चीज़ जो है, आपके दिलों में डर बैठा हुआ है कि इलेक्शन हुए तो पता नहीं क्या हो जाएगा, ये कौन सी चौथी पानीपत की जंग होगी और हमारा क्या हशर होगा। राना सनाउल्लाह ने तो पहले भी कह दिया है मियां नवाज शरीफ को कि ये जो ट्रस्ट वोट जो है जो ले गए, जो अपना एतमाद का वोट चौधरी पुरज़े, इससे हमारा मुंह जो है लॉस ऑफ फेस, अंग्रेजी एक्सप्रेशन है, नून लीग का हुआ है। नून लीग का लॉस ऑफ फेस नहीं हुआ, बहुत कुछ हुआ है, लेकिन ये उनका फैसला था, ये सारी रंग बिरंगी जमातों का फैसला था। और जो इन्हें पीछे से गाइड करने वाले थे, जो इनके धागे खींच के इन्हें कभी यहाँ मोड़ रहे थे, कभी वहाँ मोड़ रहे थे। आप MQM की बात कर रहे हैं। MQM जो है वो किसी PTI के साथ तो नहीं मिली हुई। MQM इस कोalition का हिस्सा है। Exactly. MQM को एतराज़ है तो अपने कोalition पार्टनर से करे, जिसका वो वहाँ पे बैठे हुए हैं, जिनकी जिस गवर्नमेंट में वजारतें उन्होंने ली हुई हैं। ये क्या बात है कि आज वो कल इलेक्शन हो रहे हैं, अब इनको एतराज़ात पे एतराज़ात सूझे। पहले आप शहबाज शरीफ से बात करते, आप इस कैबिनेट से बात करते, और वो जो आपके मामे और चाचे जो हैं, जो आपको इकट्ठा कर रहे हैं या करते रहे हैं, अब इससे ज़्यादा तो मेरी समझ में बात नहीं आती कि मामे चाचे कहें या क्या कहें, उनसे आप शिकायत करते कि ये डीलिमिटेशन नहीं हुई, फलाना नहीं हुई। 8 महीने जहाँ पे मुल्क का जो है सत्यानाश हो गया है, आपको इतराज़ था तो तब तो आप तो भाग के एक गवर्नमेंट का हिस्सा थे। आप भाग के जब आपको थपकी मिली या धक्का मिला या थोड़ा जोर से पीछे हुई तो आप जाके वहाँ मिल गए तो फिर आप फिर भुगते हैं उसका। सारे वो कराची को तो दाव पे आप मत लगाएं। तो बात ये सियासी लड़ाई कतन नहीं है। दिस इज जो इशू है, इस सियासी लड़ाई से बहुत ज्यादा है, मुल्क के मुस्तकबिल का है कि आपने इस मुल्क के साथ करना क्या है। तो कोई रास्ता तो आप बताएं ना। ये नहीं है कि इमरान खान बड़ी सियासत कर रहे हैं, ये कर रहे हैं। भाई इमरान खान ने तो जब अवाम पीछे आ गई थी और उनके कॉल पे जब लबैक एक बार नहीं 5-6 बार 10 बार बाय इलेक्शंस हुए, जिनको नज़र नहीं आता था, अब नहीं आता था उसका इलाज अब क्या किया जाए। सामने एक चीज़ हो रही है
لیکن آپ نے تہیہ کیا ہوا ہے کہ ہم نے نہیں دیکھنا، ٹھیک ہے، ہم نے آنکھوں پہ پٹی باندھے رکھنی ہے، ہم نے پوائنٹ سکورنگ کرنی ہے، ہم نے جملہ بازی کرنی ہے، اس کا تو پھر کوئی حکیم لقمان سے بڑا کوئی حکیم آئے، وہ آپ کو کوئی دارو دوا دے تاکہ آپ وہ کر سکیں۔ تو یہ عیاں ہے کہ سچویشن ملک کی کیا ہے، حالت کیا ہوگی، اسے نکلنا ہے یا نہیں ٹھیک نکلنا، ہے، اس یہ صورتحال سیاسی سے نکلنے کے نوٹنکی لیے کیا نہیں حل ہو رہی۔ تلاش کرنا ہے، اس وقت اس بات کی ضرورت ہے۔ لیکن سلمان صاحب، ایاز صاحب کہہ رہے ہیں ایم کیو ایم کا گرا تو اپنوں سے ہی ہے، اور انہیں چاہیے تھا شہباز شریف صاحب سے بات کریں۔ آج آپ کی بات ہوئی ہے وزیر اعظم شہباز شریف صاحب سے، کیا سوچ ہے؟ کیا ارادہ رکھتے ہیں وہ لوگ کہ قبل از وقت انتخابات کروائیں گے؟ دیکھیں، میرا خیال ہے ایاز صاحب نے باتیں بڑی سنجیدہ کی ہیں، اور یہ بات درست ہے کہ یہ معاملہ صرف سیاسی نہیں ہے۔ جب ہم ملک کی بات کرتے ہیں تو دراصل ملک کی معیشت کی بات کرتے ہیں، اس لیے کہ بڑا چیلنج معاشی چیلنج ہے، اور کیا معاشی چیلنج سے نبٹنے کے لیے پاکستان کے حکمران اور پاکستان کے سیاستدان سنجیدہ ہیں۔ ایک ہوتا ہے سیاسی حل، اور ایک ہوتا ہے کہ کیا آپ ایسے اقدامات کرنے کی پوزیشن میں ہیں کہ ملک کو آگے لے جایا جائے۔ سیاسی حل ہمیشہ سیاسی اور جمہوری حکومتوں کے اندر عوام کا مینڈیٹ ہوتا ہے، اور ہمارا بڑا سیاسی المیہ یہ ہے کہ کتنی بھی گمبھیر صورتحال ہو اور سیاستدان کتنے بھی نامقبول ہو جائیں، وہ لوگوں کی طرف رخ کرنے سے ہمیشہ اوائڈ کرتے ہیں، حکمران عمران خان ہوں یا شہباز شریف ہوں۔ بات یہ کہ اس وقت جب ان کی کشتی بھی ڈاواڈول تھی، ان کے پاس آپشن موجود تھا، انہوں نے کہا تھا کہ میں بلیک میل نہیں ہوں گا، میں لوگوں کے پاس جاؤں گا، لیکن وہ لوگوں کے پاس نہیں گئے۔ آج بھی جو صورتحال ہے، دیکھیں کرائسس بڑھتا جا رہا ہے۔ تو وزیر اعظم کیا اسمبلیوں سوچ کی رکھتے تحلیل ہیں؟ کے بعد دیکھیں شہباز شریف صاحب سے بھی میری بات ہوئی ہے، میں نے بھی جو بات ان سے سمجھی ہے، آج ان کی میٹنگ بھی ہوئی ہے، اور میٹنگ میں وہ وہی بات بظاہر کرتے نظر آ رہے ہیں، لیکن ہمیشہ جو بات میڈیا کو ریلیز کی جاتی ہے وہ بات ویسے نہیں ہوتی۔ ٹھیک ہے، میں سمجھتا ہوں میری اس پارٹی کے ایک فیڈرل منسٹر سے بات ہوئی ہے، ذمہ دار فیڈرل منسٹر ہے، سیاسی سوچ اور اپروچ رکھنے والا، اس نے کہا جی نواز شریف صاحب کو اگر اس ساری صورتحال پر تشویش ہے تو نواز شریف صاحب پاکستان کے اندر واپس آئیں۔ اس پر ہم بات کریں گے آگے چل کے۔ لیڈرشپ جو ہوتی ہے وہ تو کرائسس کے اندر کھڑی ہوتی ہے، اور میں بھی یہ سمجھتا ہوں کہ اگر آپ یہ سمجھیں کہ باہر بیٹھ کے پاکستان کی صورتحال وہی ہے کہ آپ کی ٹکٹ بکتی ہے، تو اب پلوں کے نیچے سے پانی بہہ چکا ہوا ہے۔ ہر آنے والے دن کے اندر صورتحال تبدیل ہو رہی ہے، اور مسئلہ وہی تبھی حل ہوگا جب کوئی سیاسی حل نکلے گا، اور سیاسی حل یا منتخب ایوانوں کے اندر سے نکلتا ہے یا پھر میدانوں میں سے نکلتا ہے۔ اس وقت میدان بھی گرم ہے اور ایوان تو بالکل ہی ساکت ہوئے ہیں، اور جو پارلیمنٹ لوگوں کو ڈیلیور نہ کرے اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا۔ میں سمجھتا ہوں کہ اگر پاکستان کی موجودہ حکومت صورتحال کا ادراک کرے اور اس کا حل نکالے، دیکھیں جب ہم یہ کہتے ہیں نا انتخابات فوری حل ہے، جی میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ اس صورتحال کے اندر انتخابات، پہلے تو انتخابات ہو جائیں گے، اور پاکستان کے اندر دو انتخابات حل نہیں ہوں گے کہ دو اسمبلیوں کے انتخابات اب ہو رہے ہوں گے، دو کے بعد میں ہو رہے ہوں گے، پھر قومی الیکشن ایک ہی ہوگا۔ الیکشن وہی ہوگا جو آزادانہ ہوگا، شفاف ہوگا اور منصفانہ ہوگا، اور لائنز ڈرا ہوں گی۔ اور اگر اہل سیاست یہ سمجھتے ہیں کہ جی اس دفعہ پھر الیکشن ہوگا اور اگر ہم نہیں جیتیں گے ہم پھر دھونس اور دھاندلی کا شور ڈال دیں گے، ایسے نہیں چلے گا، اب نہیں یہ چلے ٹھیک ہے، اب یہ صورتحال نہیں تعریف کی جا پڑیں گی، سکتی۔ تب الیکشن ہوگا۔ ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب، آپ کو کیا لگتا ہے اتحادی حکومت مشکل میں ہے؟ ایک اتحادی ناراض ہو گئے، ایم کیو ایم صرف بلیک میل کر رہی ہے، اہم کردار ادا کر رہی ہے ایک دفعہ پھر؟ دیکھیے ایم کیو ایم کی تو یہی پالیٹکس ہے۔ دیکھیے انہوں نے کولیشن بلڈنگ پیپل پارٹی سے بھی کی ہے، پی ایم ایل این سے بھی کی ہے، پی ٹی آئی سے بھی کیا، اب پھر پی ایم ایل این یا جو بھی ہے، طریقہ کار وہی ہے۔ اچھا طریقہ کار وہی ہے، ناراضگی کا اظہار، شکایت کا اظہار، کیبنٹ کی میٹنگیں اٹینڈ کرنا چھوڑ دیں گے، ناراض ہو جائیں گے، چھوڑ دیں گے پارٹی کو۔ یہ عمران کے ساتھ بھی تھے، لیکن اس وقت چونکہ ماحول بدلا، ماحول کے اندر کچھ ایکویشن بدلی تو انہوں نے بھی اپنا رخ بدلا۔ تو یہ ایک ان کے ٹپیکل سٹائل ہے پولیٹکس کا، اور یہ ایک بہت محدود ایتھنک فریم ورک میں چونکہ کام کرتے ہیں، اس کے بیونڈ چونکہ ان میں سوچ کی کمی ہے، اس کی وجہ سے یہ ہمیشہ ہر پارٹی سے یہی کرتے رہے ہیں۔ جو اب ہو رہا ہے کوئی نئی بات نہیں ہو رہی، یہ رپیٹ ہو رہا ہے اس کا سٹائل جو ہے۔ دیکھیے اس وقت پاکستان میں جو پولیٹکس ہے، اس وقت ایک شدید قسم کا پولیٹیکل اور اکنامک کرائسس ہے پاکستان کے اندر، اور بنیادی جو اس وقت چیلنج ہے وہ یہ ہے کہ کیا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ایشو یہ ہے کہ ایک اقتدار میں رہے یا دوسرا اقتدار میں رہے، یا ایشو یہ ہے کہ آپ سیاست میں
جو ہے سرٹینٹی، یقینی ماحول کس طرح کریٹ کریں گے اور اقتصادیات کے چیلنج کو کس طرح میٹ کریں گے. تو اگر ان چیزوں کو آپ نے ایڈریس کرنا ہے تو میں سمجھتا ہوں پریزنٹ پولیٹیکل ڈسپنسیشن یا پریزنٹ پولیٹیکل ارینجمنٹ یہ ایشوز کو ایڈریس نہیں کر سکتی. نہ اپوزیشن کر سکتی ہے، نہ یہ گورنمنٹ کر سکتی ہے. اور اگر جمہوریت میں آپ تھوڑا سا بھی بلیو کرتے ہیں، صرف انا کے ذریعے زندگی نہیں گزارتے، تو میرا خیال یہ ہے کہ جمہوری نظاموں میں ایسی صورتحال میں الیکشن ضروری ہوتے ہیں. الیکشن ضروری ہوتے ہیں اور نیشنل لیول کے الیکشن کرنے چاہیے. ایک الیکشن ہونا چاہیے، جسے میں نے کل بھی کہا تھا کہ ہم افورڈ نہیں کر سکتے ایک الیکشن اپریل میں ہو، ایک اکتوبر میں ہو. تو یہ پاکستان افورڈ نہیں کر سکتا. ہمارا سسٹم ہے اس طرح بنایا گیا ہے کہ اکٹھے الیکشن ہو، اور میرے نزدیک جو ہے نیشنل الیکشن مئی کے اندر ہو جانے چاہیے. ٹھیک ہے، ملک کے حالات معاشی صورتحال ہی متحمل نہیں ہو سکتی کہ آپ بار بار الیکشن کرائیں. صافی صاحب، ہم دیکھ رہے ہیں اناؤں کا گھمسان اس وقت زوروں پر ہے. صدر وزیر اعظم کو اعتماد کا ووٹ لینے کا کہہ سکتے ہیں، ایسی خبریں گردش میں ہیں. تو کامیابی کس کی ہوگی؟ وزیر اعظم اپنی کرسی بچا سکیں گے یا معاملہ ہاتھ سے نکل گیا اب ان کے؟ دیکھیے، کامیابی تو کسی کی بھی نہیں ہو سکتی. سیاسی عدم استحکام میں اضافہ ہوگا. اگر شہباز شریف صاحب بالفرض محال اعتماد کا ووٹ حاصل کرنے میں کامیاب ہوتے ہیں، جو ایم کیو ایم دراصل جو ہمیشہ سے ان کی ایک پاور پالیٹکس کا ایک وتیرہ رہا ہے، اور ابھی تک جو پرانا ان کا ایک طرز عمل ہے، ایک پریشر گروپ کے طور پہ جو ان کا ایک طرز عمل رہتا ہے، اس سے وہ باہر نکلنے میں یہ جماعت کامیاب نہیں ہوئی ہے. تو مشکلات تو کافی ہو سکتی ہے. صدر کا استحقاق ہے کہ جس طرح گورنر نے پرویز الہی صاحب کو کہا تھا پنجاب میں، تو وفاق میں بھی کہا جا سکتا ہے. اگر استعفے جمع ہو چکے ہیں ایم کیو ایم کے وزراء کے اور ان کے اراکین کے، میرے خیال میں 7-8 لوگ جو ان کے ہیں، تو اگر ایم کیو ایم کا سپورٹ نہیں رہتا وزیر اعظم صاحب کے پاس، تو پھر تو صدر کا کہنا بنتا ہے اور ان کو اعتماد کا ووٹ حاصل کرنے میں دشواری کا بھی سامنا کرنا پڑ سکتا ہے. لیکن بات وہی ہوگی، اگر شہباز شریف صاحب کی چھٹی ہو جائے تو جو سب سے بڑا مسئلہ ہے اس وقت کا، مہنگائی کا اور دہشت گردی کا، وہ مسئلہ حل ہو جائے گا. آپ کا سیاسی استحکام کی جو ہماری سب کی خواہش ہے، وہ خواہش پوری ہو جائے گی؟ نہیں ہوگی. مزید عدم استحکام کی کیفیت ہوگی، مزید انارکی کی طرف ہم جائیں گے. جتنی اسمبلیاں ہم نے توڑ دی ہے، بس اسی پہ اگر اکتفا کیا جائے، یعنی 2 اسمبلیاں، شاید کے پی کا اسمبلی بھی جو ہے عنقریب ٹوٹنے والی ہے. اور آج اگر 10 بجے تک گورنر پنجاب دستخط نہیں کرتے تو پنجاب کی اسمبلی بھی ٹوٹ جائے گی. پہلے اس مسئلے سے نمٹا جائے کہ کیا وفاقی حکومت جو ہے اس بڑے فیصلے کے بعد، جو وفاق کے 2 بڑے یونٹ آپ کے پارلیمانی نظام سے نکل رہے ہیں، ان کا وجود ہی برقرار نہیں رہتا، تو کیا ان 2 صوبوں میں الیکشن کروا کے وفاق کی ذمہ داری پوری ہو جائے گی کہ نہیں؟ ہمیں نئے عام انتخابات کی طرف اب جانا جو ہے وہ ہمارے لیے وہ ضروری ہے. میری نظر میں اب جو ہے واقعی اناؤ کی باور سے نکلنا چاہیے. مسلم لیگ نون اور پی ڈی ایم کو جو ہے اپنے اقتدار مزید، اگر جتنا بھی اس کو طوالت دیں گے اتنی ہی ان کی سیاسی سبکی ہوگی. بالکل، اب وقت ہے اقتدار کی حوث سے نکلا جائے اور ملک کے لیے سوچا جائے. لیکن ایسے میں ایاز صاحب، ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک سوال جو نون لیگ کے حلقوں میں بھی بڑا بے چینی سے کیا جا رہا ہے کہ ملک کے یہ حالات ہیں، اسپیشلی نون لیگ نے بڑا نقصان اٹھایا اپریل کے بعد سے اب تک، سیاسی ساکھ بے حد متاثر ہوئی ہے. نواز شریف صاحب وطن واپس آنے کو ابھی تیار نہیں ہے. اگر لیڈرشپ لندن سے نہیں آتی یہاں تو نون لیگ کو اس کا کیا نقصان ہو سکتا ہے مزید؟ ہمیں نون لیگی حلقوں کا نہ سروکار ہے نہ پتہ ہے، پر آج میرے گناہگار کانوں نے کیا سنا ہے. یہی بات جو آپ کہہ رہی ہیں، یہ تو پہلے قبلہ نے کہہ دی ہے کہ وہاں پہ بیٹھ کے کوئی اگر یہ سمجھے کہ وہاں بیٹھ کے چلا سکتے ہیں تو ایسا نہیں ہوگا، اور اگر یہ آپ سمجھیں کہ آپ کا ٹکٹ وہاں سے بکے گا، میں یقین نہیں کر رہا تھا کہ میں کیا سن رہا تھا. اور پھر یہ بھی کہا گیا
کہ पुलों से के नीचे से पानी बह चुका बहुत बह तो चुका पुल ही है। बह रहा है, पानी क्या बहेगा? देखिए इसको आप थर्मोमीटर समझिए, कौमी थर्मोमीटर, बैरोमीटर समझिए कि अगर किबला को भी बात समझ आ गई है तो फिर सरों से पानी बहुत ऊपर जा चुका है और ये फिर सब होना चाहिए। ठीक है। दूसरी बड़ी रुकावट जो इलेक्शन के बीच में घायल थी वो रशीद साफी साहब थे, वो भी आज इस बात पे आ गए कि इलेक्शन के सिवा कोई चारा नहीं है। तो ये तो बिल्कुल अनहोनी जो है, अनहोनियां नहीं सर, हम हो पहले रही भी हैं। रुकावट नहीं थे, किबला आज भी आपने और हमारी इसका हमारे क्रेडिट जो किसे देंगे आप सबूत- अयाज साहब? ये जो अनहोनियां हो रही हैं, सबूत इसका क्रेडिट किसे KP देंगे? हैं जी, मतलब है कि अब देर आयत दुरुस्त आयत, मतलब इतने अरसे बाद अब you, नुक्ता जो है पल्ले पड़ गया है और ये है, इसलिए ये कान जो है इनको यकीन नहीं आ रहा था कि ये है। और अगर ऐसा हो गया है तो देखिए, जो अपने आप को समझते हैं कि सारी अकल का दायरा हमारे पास है, हम जो समझते हैं और कोई नहीं समझ सकता। जो अभी तक रुकावट बने हुए हैं इलेक्शन में, रुकावट पीडीएम वगैरह तो बेचारे वो दुम छल्ले हैं। और मैं हकीकत बयान कर रहा हूँ, मैं कोई खामखा जुमलाबाजी नहीं कर रहा, लेकिन जो बड़े फैसले लेते हैं या जो समझते हैं कि हम बड़े फैसले ले सकते हैं, हालांकि तारीख इबारत है गलतियों से और पता नहीं ब्लंडर से, उसमें जाने की ज़रूरत नहीं है, तो समझना चाहिए कि भाई आगे निकलें, ये ठीक जिद है। से बाहर निकलें, ठीक है। एक खौफ से निकलें, ठीक। ये इमरान खान का जो डर है इससे निकलें, और एक जिद से निकलें कि इसका राह हमने रोकना। आगे बढ़ने की जरूरत है और असाब पर किसी को नहीं। सवार करने की जरूरत नहीं। लेकिन सलमान साहब, आप कल भी हमने इस पर बात की थी और आज भी मैं ये असबाब जानना चाहती हूँ। पंजाब में नून लीग के शिकस्त के असबाब जब हमने देखा कि आसिफ अली जरदारी भी यहाँ आए और उनको सियासत का बहुत बड़ा खिलाड़ी कहा जाता है, नंबर गेम जोड़ तोड़ में बड़े माहिर हैं वो, उनके होते हुए सुबकी का सामना करना पड़ा। अब वो फिर आ गए हैं, लाहौर में डेरे जमा लिया उन्होंने, तो उनका आना क्या जाहिर करता है? पहले तो अभी जो कहा गया ना कि इमरान खान का डर, इमरान खान को भी किसी का डर है। किसका? वो भी ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट एक बड़ा रोल अदा करे। कि बात ये कि जब तक पाकिस्तान के सियासत के फैसले सियासतदान नहीं करेंगे, कि आप फिर उन्हीं की तरफ लौट के जा रहे हैं जिन्हें आपने हर तरह से टारगेट किया, जिससे पाकिस्तान की साख, पाकिस्तान के अदारों की साख, पाकिस्तान के अंदर ही नहीं पाकिस्तान से बाहर भी। देखें, आप 2 दिन पहले की कैफियत में मुझे ले जाना चाह रही हैं कि लेकिन आसिफ अली जरदारी तो आए हैं आसिफ ना? जरदारी साहब तो अभी 2 घंटे पहले आए हैं, कोई 2 दिन पहले नहीं आए। बात है कि आसिफ जरदारी साहब पीपल्स पार्टी के शरीक चेयरमैन हैं, उनकी एक अपनी पार्टी है, वो इस हुक्मरान अलायंस का हिस्सा है। बात है कि हम यहाँ पर सियासत डिस्कस करने बैठते हैं, यहाँ किसी के मफादात का तहफ़्फ़ुज़ नहीं करते कि जी किसी के साथ कौम है। कभी हम बैठ के कहते हैं कि जी ये अगर हुकूमत ना गई तो ये काफ लीग बन जाएगी। आज हम कहते हैं जी कौम उनके साथ है। फैसला वोट की ताकत से होना है, और फैसला तभी होना है जब पाकिस्तान के अंदर इलेक्शन होगा। अगर हम बैठ के एक को सर्टिफिकेट देंगे जी कि पाकिस्तानी कौम उसके साथ है, यहाँ तो छोटी छोटी पार्टीज भी कहती है कि जी कौम हमारे साथ है, तो फैसला जो वोट की बुनियाद पे होगा दुरुस्त होगा। और जो आपने पंजाब के अंदर कहा कि जी शिकस्त हो गई, ये जब 2018 का इलेक्शन हुआ था ना, हकायक ये है कि एक स्रीति पार्टी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून थी। अच्छा। और आज जिन्हें खान साहब मोर्द इल्जाम ठहरा रहे हैं वो खान साहब की तरफ थे। 129 सीटें नून ने जीती थी, 121 इन्होंने जीती थी। फिर 121 को कहां तक ले जाया गया, तो मैं समझता हूं ये खेल पाकिस्तान से खत्म होना चाहिए। और ये जो बार बार कहा जा रहा है वो जो बड़ा खेल खेलते हैं, भाई अगर वो बड़ा खेल खेलने वाले कहते हैं कि हमसे गलती हुई है, हम पीछे आ गए हैं, तो फिर छोटा खेल खेलने वाले बड़ा खेल खेलें ना, जरा बड़ा दिल करें। बात यह है कि ये जिद और हटदर्मी ने पाकिस्तान को इस नैच पे लाके खड़ा किया है कि पाकिस्तान की सारी पार्टीज हुकूमतों के अंदर मौजूद थी और पाकिस्तान के 22 करोड़ अवाम मसाइल ज़्यादा रहे, महंगाई ज़्यादा रहे, कोई भी उनकी हुकूमतों आवाज़ में है, नहीं लेकिन बना। रिलीफ अवाम के लिए कुछ नहीं है। ऐसे में डॉक्टर साहब, हम नवाज शरीफ की वतन वापसी की बात करें, अभी तो वो आने को तैयार नहीं। लंदन से हिदायत पार्टी की साख बेहतर कर सकती हैं। मरियम के बारे में सुन रहे हैं कि वो शायद आ जाए। मेरा ख्याल है मरियम के लिए आना कोई ऐसा मसला नहीं है, क्योंकि वो उस मुश्किल में नहीं है जिस मुश्किल में नवाज़ शरीफ साहब हैं। जब तक कोर्ट उन्हें कोई रिलीफ नहीं देती, मेरा नहीं ख्याल कि नवाज़ शरीफ साहब फौरी तौर पे वापस आएंगे। अच्छा। वो कोर्ट से अगर कोर्ट उनको रिलीफ दे दे तब मेरा ख्याल है वो आ जाएंगे, वो इंतज़ार करेंगे कोर्ट का। बाकी रहा जहाँ तक ये है कि कि वोट की बुनियाद पे फ़ैसला होगा, बिल्कुल ये सही है कि वोट की बुनियाद पे फ़ैसला होगा,
لیکن جب اسٹیبلشمنٹ کی بات کی جاتی ہے تو مجھے آپ یہ بتا دیجئے پاکستان کی تاریخ میں 1988 کے بعد کون سی بڑی پارٹی ہے جس نے اسٹیبلشمنٹ سے کسی ایک مقام پہ فائدہ نہیں اٹھایا اور اس کے بعد اس پہ تنقید نہیں کی؟ یہ پیپل پارٹی کو بھی آپ لے لیں، پی ایم ایل این تو ماشاءاللہ ان سب میں آگے ہے، اس کے بعد پی ٹی آئی نے بھی فائدہ اٹھایا. تو یہ ایک سیاسی حقیقت ہے. دیکھیے جس ملک میں سیاستدان کسی بات پہ رضامند نہ ہو، جہاں سیاستدان ایک دوسرے کے سیاست کو ختم کرنا چاہتے ہوں، جہاں سیاستدان سیاسی کرائسس اور اکنامک کرائسس کو ڈیل نہیں کر سکتے ہوں، وہاں اقتدار جو ہے وہ ہمیشہ ان کے پاس نہیں رہتا، وہ یا تو ریاستی اداروں کو چلا جاتا ہے، جو کہ پاکستان میں ایک سے زیادہ ریاستی ادارے ہیں، کچھ ایک ادارہ استعمال کرتا ہے، کچھ دوسرا استعمال کرتا ہے، لیکن آپ کی اسمبلی نہیں کر سکتی. پارلیمنٹ اس لیے بے معنی ہے. پارلیمنٹ کیا ہے؟ پارلیمنٹ نام کرسیوں اور میزوں کا نہیں ہے. پارلیمنٹ وہ مائکرو فونز، پبلک ایڈریس سسٹم وہاں لگا ہوا ہے اور کیمرے لگے ہوئے ہیں، ریکارڈ ہو رہی، وہ پارلیمنٹ نہیں ہے. پارلیمنٹ ممبران ہیں اور وہ ممبران جو کچھ کرتے ہیں وہ پارلیمنٹ ہے. تو اگر وہ اپنا کردار ادا نہیں کریں گے تو پاور کہیں اور چلی جائے گی. کون کر رہا ہے پارلیمان کو بے توقیر؟ کون وہ اس کو خود کر عزت رہے نہیں ہیں. بخشا؟ بالکل یہی بات ہے. لیکن صافی صاحب ہم دیکھ رہے ہیں حکومت اپنی ہے، پھر بھی نواز شریف صاحب کترا رہے ہیں، کیوں ہچکچا رہے ہیں وطن واپس آنے سے؟ دیکھیے مسلم لیگ نون کا المیہ یہ ہے کہ یہ وقت ہے عوام کو اعتماد میں لینے کا وقت ہے، اپنے ووٹر اور سپورٹر کو اعتماد میں لینے کا یہ لمحہ ہے. لیکن پوری مسلم لیگ کی قیادت جو ہے لندن میں بیٹھی ہوئی ایک شخصیت کو اعتماد میں لینے کے لیے لندن کے دوروں پہ مسلسل ان کا آنا جانا ہے. دوسری بات ہم یہ سنتے ہیں کہ وہ آج آ رہے ہیں، کل آ رہے ہیں. ابھی تو ماشاءاللہ ان کی پلیٹ لسٹ بھی برابر ہے، ان کی جو صاحبزادی ہے ان کے گلے کا آپریشن بھی کامیابی سے مکمل ہو گیا ہے. اللہ تعالیٰ سب کو صحت کاملہ دے. تو اب کیا دقت ہے؟ اب آپ نے اپنی سیاست کا مکمل جنازہ نکال کے پھر اس کے شرکت میں آپ نے پھر تشریف لانی ہے. اگر اب بھی آپ نہیں آتے تو اس سے تو ہم یہی مطلب اور یہی تجزیہ اخذ کریں گے کہ مسلم لیگ نون کے قائد نواز شریف صاحب عمران خان صاحب کی مقبولیت سے خائف ہے، انتخابات سے ڈر رہے ہیں، بھاگ رہے ہیں. اپنی جماعت کی جو ہے مکمل ملیامیٹ ہونے کی قربانی کے لیے بھی وہ تیار ہے، لیکن وہ جو ہے لندن میں ان سے جو ان کی واپسی میں جو تاخیر ہے اس کو ختم کرنے پہ راضی نہیں ہے. اس سے یہی پھر ایاز صاحب جو کہ کچھ ہمیں کہتے رہے ہیں تو پھر ان کی بات بالکل درست تھی کہ عمران خان صاحب کی مقبولیت کے خوف کی وجہ سے مسلم لیگ نون کی قیادت باہر ہے، اور پی ڈی ایم کے جو پاپڑ بیل رہے ہیں مختلف جگہوں پہ وفاق میں اور صوبوں میں، تو اس کا بھی یہی ہم اندازہ لگا رہے ہیں کہ عمران خان صاحب واقعی پاکستان کے مقبول لیڈر ہیں. تو اس میں اب کہنے والے یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ مسئلہ مقبولیت کا نہیں ہے بلکہ قبولیت کا ہے. ہمیں پروگرام میں آگے بڑھنا اور بات کرنی ہے. کل کراچی میں دوسرے مرحلے کے بلدیاتی انتخابات ہونے جا رہے ہیں، ایم کیو ایم کے لاکھ انکار کے باوجود بھی. تو کون بازی لے جائے گا، اسی پر بات کریں گے اس بریک کے بعد. سٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. سندھ حکومت اور ایم کیو ایم کی تمام تر کوششیں ناکام ہوئیں. کل کراچی اور حیدرآباد میں بلدیاتی انتخابات کا دوسرا مرحلہ ہونے جا رہا ہے. ایم کیو ایم نے بھی فیصلہ کرنا ہے کہ وہ ان کا حصہ ہوگی یا پھر بائیکاٹ کرے گی. یا سب آپ اس وقت کراچی میں موجود ہیں، کیا گہما گہمی آپ دیکھ رہے ہیں اور کل کس کا پلڑا بھاری نظر آ رہا ہے آپ کو؟ نہیں وہ والی بات ہی نہیں رہی. وہ جو تم تراک ایم کیو ایم کا ہوا کرتا تھا، تب بھی ہم کراچی جب آتے تھے تو عجیب سا ماحول ہی اور ہوتا تھا. ایئرپورٹ سے نکلتے تھے تو محسوس ہونے لگتا تھا کہ کسی جماعت کا رین آف ٹیرر، اور میں یہ ایڈوائزڈلی فریز یوز کر رہا ہوں، اتنا کسی مارشل لاء حکومت کا جو ہے روب اور دبدبہ اور ڈر نہیں، کبھی بھی نہیں ہوا جتنا کہ ایم کیو ایم کا تھا. ہم جب ٹی وی ڈسکشنز میں بیٹھتے تھے اس زمانے میں تو تنقید کے حوالے سے ایم کیو ایم کا ہم نام نہیں لے سکتے تھے، اور کراچی میں تو بالکل خوف جو تھا ایک پیلپیبل تھا، آپ فیل کر سکتے تھے. وہ بات کہی اور اچھا ہوا کہ کراچی کے لوگ جو ہیں اس سے آزاد ہو چکے ہیں. تو وہ بڑی بات نہیں ہے. وہ تو پرانے زمانوں میں لسٹ آ جاتی تھی اور پورا وہ الیکشنز
चाहे नेशनल, प्रोविंशियल या म्यूनिसिपल होते वो तो बिल्कुल स्वीप कर जाते थे, अब नहीं है। रोने धोने वो करते रहे, अपने कोalition पार्टनर से वो करें। पर ये जो बात है कि अब ये वाली MQM नाराज़ हो तो पता नहीं क्या हो जाएगा, वो बात नहीं। इसमें कोई शक नहीं है कि पाकिस्तान में अब भी सबसे डायनामिक शहर जो है वो कराची है। आप यहाँ पे आते हैं, मैं तो आज सुबह आया हूँ, तो आपको फील होता है कि इसकी वो डायनामिज्म जो है, जो इसकी मूवमेंट है, जिस तरीके से कराची की ट्रैफिक चलती है, लाहौर में नहीं चलती है ऐसे। लाहौर हम पंजाबियों का एक अजीब ही अपना मिजाज है, यहाँ के मुख्तलिफ लोग हैं, सिंधी हैं, ये हैं, दूसरी ज़बानें हैं, वो आपको एक, यानी आप कह रहे हैं अब वो बात नहीं रही, MQM में वो बात नहीं रही। लेकिन सलमान साहब, कल इंतखाबात होने जा रहे हैं, ये बल्दियाती इंतखाबात क्या हैसियत रखते हैं सियासी जमातों के लिए और वहाँ के आवाम के लिए कितनी अहमियत के हामिल है ये? देखें, ये जो बल्दियाती सिस्टम होता है जमहूरी माशरों में, इसे बुनियादी जमहूरियत का निज़ाम कहा जाता है। मुकामी हुकूमतें मुकामी मसाइल का हल पेश करती हैं देही शहरी इलाकों में। लेकिन पाकिस्तान का बड़ा सियासी अलमिया ये है, तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ के मंशूर उठा के देख लें, एक मजबूत और मौसर बल्दियाती सिस्टम, लेकिन ना सियासी जमातें इसमें संजीदा हैं, ना सूबाई हुकूमतें। सूबाई हुकूमतों ने 18th अमेंडमेंट में मरकज़ से इख्तियारात ले लिए, ज़िलों को नहीं दिए। अब कराची मिनी पाकिस्तान है। कराची एक ज़माने में, जैसे भी बात कर रहे थे, इंतहाई खूबसूरत शहर था, पूरे मुल्क से लोग वहाँ सैर करने के लिए जाते थे। और वो जो तस्वीर पेश की है वो दुरुस्त है कि वो MQM कैसे बनी, क्यों कर बनी, किस लिए बनी, कौमी जमातों का रोल ख़त्म करना था। अब वो जो इसी सिस्टम के नतीजे में बनने वाली MQM थी, वो इलेक्शन से क्यों दौड़ रही है? और बात है वहाँ पर इलेक्शन होने जा रहा है, और पाकिस्तान के इलेक्शन कमीशन को तो सराहना चाहिए कि वो सिर्फ न्यूट्रल ही नहीं हुआ, बहुत हद तक न्यूट्रल हुआ है। और बात है, अभी भी मैंने कल भी कहा था कि तलवार अभी भी लटक रही है। वो जो आप कह रहे हैं ना ब्लैकमेलिंग क्या है, आसिफ जरदारी साहब यहाँ क्यों आए हैं कि जी वो हर कीमत पे इलेक्शन मुलतवी कराना चाहते हैं, इसलिए कि वहाँ पर उनकी वो हैसियत नहीं रही। वहाँ पर तो यहाँ से उन्हें क्या मिल सकता है? जमात इस्लामी और पीपल्स पार्टी है, MQM चौथे नंबर पे है, लिहाजा वो चाहते हैं इलेक्शन ना हो। मैं चाहता हूँ कि जी बल्दियाती इलेक्शन कभी भी मुलतवी नहीं होने चाहिए, और जब तक पाकिस्तान के अंदर बल्दियाती सिस्टम मजबूत नहीं होगा, जमहूरियत मजबूत नहीं हो सकेगी। पाकिस्तान के लोगों के मसाइल बराह रास्त बल्दियाती सिस्टम से मुतल्लिक़ है। ठीक है, लेकिन आसिफ जरदारी तो यहाँ से मिल क्या सकता है, और क्या इन इंतखाबात में आज हुकूमतों को हासिल होता है? डॉक्टर साहब से जानेंगे इस ब्रेक के बाद। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन। इलेक्शन कमीशन के सामने ना पीपल्स पार्टी की चली ना MQM की, इस टेंशन के माहौल में आसिफ अली जरदारी डॉक्टर साहब यहाँ आकर बैठे हैं, इसका क्या मकसद है? और दूसरा, इन नताइज जो बल्दियाती इंतखाबात होने जा रहे हैं, इस नताइज के हवाले से मैं आपसे जानना चाहूँगी, इनकी क्या अहमियत होगी? देखिए, जरदारी साहब लाहौर में इसलिए आए हैं कि वो जो PMLN है उनको मॉरल सपोर्ट देना चाहते हैं, और क्योंकि जो कुछ भी हुआ है पंजाब में, ये PMLN के लिए सेटबैक तो है, तो मॉरल सपोर्ट ये देना चाहते हैं कि आप खड़े रहें और हम PTI का भरपूर मुकाबला करेंगे। अच्छा, तो उनकी जो सियासत है जरदारी साहब की, वो ड्राइंग रूम और लीडर टू लीडर किस्म की है। पब्लिक लेवल पे उनका वेट नहीं है, क्योंकि पीपल पार्टी की हैसियत वो नहीं है जो कभी थी पंजाब के अंदर, वो एक हिस्ट्री रह गई है। और पंजाब में उनकी 6 सीटें हैं, ज़ाहिर है 6 सीट के साथ वो जो है चीज़ को बदल तो नहीं सकते, लेकिन ये है कि वो एक इम्पैक्ट जो है कम से कम लीडरशिप लेवल पे वो क्रिएट करते हैं। अदरवाइज़ पब्लिकली वो उनकी पब्लिक अपील नहीं है, बल्कि उनसे ज़्यादा तो कहना चाहिए बिलावल की अपील है। अच्छा। पब्लिक के लेवल पे ना ही उनका कोई राब्ता है पब्लिक के साथ। तो इस मकसद के लिए, जहाँ तक कराची इलेक्शन का ताल्लुक है, देखिए लोकल बॉडी के इलेक्शन में कंसिडरेशन बड़ी डिफरेंट होती है नेशनल इलेक्शन की निस्बत, लेकिन फिर भी आपको ये अंदाज़ा हो जाता है कि लोगों की सोच क्या है, लोगों के कंसर्न क्या हैं, लोगों के रुझानात क्या हैं। लेकिन ये है कि आप इसको ट्रांसलेट, जो ये रिज़ल्ट कल आएगा, इसको ट्रांसलेट नहीं कर सकते एग्जैक्टली कि नेशनल लेवल पे किस तरह करेंगे, क्योंकि लोकल लेवल पे बुनियादी तौर पर लोकल इश्यूज़ होते हैं, और इसीलिए लोकल गवर्नमेंट की अहमियत ज़्यादा है कि अगर आपने आम आदमी के मसाइल को डील करना है, गलियों और सड़कों को ठीक करना है, लोगों की ज़िंदगी को बेहतर करना है आम आदमी की,
تو لوکل گورنمنٹ کا ایک بنیادی کردار ہے، اور ہمارے ملک کی بدقسمتی ہے کہ ہم لوکل گورنمنٹ کو نگلیکٹ کرتے ہیں، اور اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ جو پروونشل گورنمنٹس ہیں وہ اختیارات کو آگے نہیں دینا چاہتی. دوسرے ہمارے ایم این ایز اور ایم پی اے ہیں وہ مخالف ہوتے ہیں لوکل گورنمنٹ کے، کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ جو پروونشل گورنمنٹ پیسہ دے وہ ان کے تھرو پروسیس ہو، لوکل گورنمنٹ کے تھرو ڈیولپمنٹ کام نہ ہو. تو میرا خیال یہ ہے کہ یہ سمجھنا ضروری ہے کہ اگر جمہوریت کو کامیاب کرنا ہے، جمہوریت کے 3 لیول ہیں: فیڈرل، پروونشل اور ڈسٹرکٹ، اور اس سے نیچے. اگر ڈسٹرکٹ اور اس سے نیچے آپ جمہوریت نہیں لائیں گے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جمہوریت کی جڑیں آپ کھوکھلی کر دیتے ہیں، اور اس کے بعد پروونس پہ جمہوریت اور فیڈرل لیول پہ جمہوریت نہیں آ سکتی، اس کو ادارے ڈومینیٹ کرتے ہیں. کیا فائدہ جس سے جمہوری کوئی ریلیف نہ حاصل کر سکیں؟ صافی صاحب، ایم کیو ایم نے بھی فیصلہ نہیں کیا کہ وہ حصہ لے گی یا بائیک آؤٹ کرے گی. کیا لگتا ہے آپ کو، ایم کیو ایم بائیک آؤٹ افورڈ کر سکتی ہے؟ جی مریم، اس پہ بات کرتا ہوں، لیکن پہلے جو ایک پشاور سے انتہائی غیر اہم لیکن انتہائی افسوسناک خبر، جو باقی پاکستان کے لیے بدقسمتی سے اتنے اہم نہیں ہے، لیکن وہاں پہ جو ڈی ایس پی سمیت 3 پولیس جوانوں کی شہادت ہوئی ہے، وہ انتہائی افسوسناک ہے. محمود خان صاحب کل رات اسمبلی تحلیل کرنے میں مصروف تھے، شاید جو ہمارے وزیر اعلیٰ ہے کے پی کے، وہ تو ابھی تک وہ نہیں کر سکے، لیکن دہشت گردوں نے خیبر پختونخوا کے دارالخلافہ کی جو سیکیورٹی لائن ہے اس کو تحلیل کر دیا ہے، اور سربند تانے میں گھس کے ڈی ایس پی سمیت ان جوانوں کو شہید کیا ہے. تو یہ ایک المیہ ہے. قومی میڈیا جو ہے اس وقت مصروف ہے کراچی کے الیکشن کے بارے میں، آپ کے جو اعتماد کے جو ووٹ کا جو ایک قضیہ ہے اس بارے میں ہم بات کر رہے ہیں، وہ بھی اہم موضوعات ہے. لیکن کیا یہ بہتر ہوتا کہ ہم جو اصل ہمارے مسئلے ہیں اس پہ بات کرتے تو زیادہ اچھا ہوتا. کراچی میں کل دیکھیں آپ، جو لندن والے بھائی صاحب ہے اس نے تو اعلان کر دیا ہے، اس نے باقاعدہ کراچی کے شہریوں سے اپیل کی ہے کہ کل بلدیاتی انتخابات کا حصہ نہ بنے. لیکن اگر کل الیکشن ہوتے ہیں تو ظاہر ہے پیپلز پارٹی، پی ٹی آئی اور جماعت کو زیادہ فائدہ ہوگا، ان کی سیٹیں زیادہ نکلیں گی، ان کے لوگ زیادہ منتخب ہوں گے. ایم کیو ایم اس صورتحال میں اگر الیکشن میں جاتی ہے تو وہ 4تھے نمبر پہ ہوگی. میئر کا انتخاب جو میرا ایک تجزیہ ہے کہ کوئی ایک جماعت کرنے کے قابل نہیں ہوگی، کوئی 2-3 جماعتیں مل کے پھر کراچی میئر، جس کے لیے تمام لڑائی ہے، شاید اس میں کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے. لیکن یہ ساری چیزیں ثانوی چیزیں ہیں، اصل مسئلہ جو ہے دہشت گردی، انتہا پسندی کا ہے. دوسری طرف آپ نے خبر آپ کے اسکرین پہ بھی اس وقت چل رہی ہے، لندن سے بھی باضابطہ اعلان کیا گیا ہے کہ عام انتخابات کی طرف پی ڈی ایم اب بھی نہیں جا رہے، اور نواز شریف صاحب نے فرمان جاری کر دیا ہے کہ پنجاب میں انتخابات کے لیے تیاری کی جائے. انہوں نے اور اس کے لیے پارلیمانی بورڈ کا قیام کا اعلان بھی کر دیا گیا ہے. شہباز شریف صاحب کو لندن سے ہدایات آئی ہے. تو مطلب یہی ہے کہ سیاست کا بازار جو ہے، اور عمران خان صاحب نے بھی اعلان کر دیا ہے، اب آفیشلی خبر چل رہی ہے دنیا ٹی وی پہ بھی، کہ وہ بھی شہباز شریف صاحب سے اعتماد کا ووٹ لینے کا تقاضا کریں گے صدر پاکستان کے ذریعے. تو عمومی سیاست میں مزید تلخیاں ہوں گی، مزید ہلچل ہوگا. نہ پی ڈی ایم پیچھے ہٹنے کے لیے تیار ہے، نہ عمران خان صاحب باز آنے سے تو یعنی آگے سیاست میں ہلچل ہی دکھائی دے رہی ہے. جب تک عام انتخابات نہیں ہوتے غیر یقینی کی صورتحال جاری رہے گی. آج کے پروگرام سے ہمیں اجازت دیجیے، آپ سے انشاءاللہ کل ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.